السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل عاقبة أمورنا خيرا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. وقت کم ہے، آپ عزیزان دور و نزدیک سے تشریف لائے ہیں اور مغرب نزدیک ہے، ہر چند ہم جس مقصد کے لیے یہاں پر آئے ہیں، اپنے غزہ کے مظلوم بھائیوں، بچوں، بیٹیوں اور ان مظلوم شہیدوں اور زخمیوں، آج یہ عظیم اجتماع راولپنڈی، اسلام آباد اور دیگر مختلف شہروں سے آئے ہوئے جوانان، بزرگان، علماء، اور آج کے اجتماع میں سب سے جو اہم خصوصیت ہے وہ یہ کہ جس قوم کو فرقوں میں بانٹ کر، شیعہ سنی بنا کر ایک دوسرے سے جدا کر دیا گیا تھا، اور یہ گمان و توہم پیدا کر دیا گیا تھا کہ امت اسلامیہ کو ایک طرف سے مغرب کے غلام حکمرانوں میں اور سیاستدانوں میں، فاسد اور گندے سیاستدانوں میں مبتلا کر کے، اور دوسری طرف سے فرقہ باز مفتی علماء پیدا کر کے انہیں ایک دوسرے کا دشمن بنا کر پھر ہم مرضی ہو تو افغانستان کو جا کر تباہ برباد کر دیں، مرضی ہو تو عراق کو جا کر ملیا مٹ کر دیں، اور جب جی چاہے ہم فلسطین اور غزہ کو ملبہ کا ڈھیر بنا دیں. یہ توہم تھا تمہارا، تمہارا ظلم جتنا بڑھے گا یہ ملت متحد ہوگی. آج یہ مجمع اجتماع شیعہ سنی دونوں کا اجتماع ہے اور دونوں نے اپنا پیغام پہنچا دیا ہے. میں ابھی سراج صاحب سے عرض کر رہا تھا کہ ہمیں بھی اس اجتماع کے پیغام کو سننا چاہیے، یوں نہیں کہ یہ پیغام ہمارا سنیں، ہم سٹیج پر آ کر تقریریں کریں اور یہ مجمع جواب دے اور یہ مجمع جذبات کا اظہار کرے، بلکہ اس مجمع کا بھی ایک تقاضا ہے. یہ اگر گھروں سے آئے ہیں، یہ اپنے قیمتی مصروفیات چھوڑ کر آئے ہیں، اپنے معمولات ترک کر کے آئے ہیں، کسی سیاسی جلسے میں نہیں آئے، کسی کاروباری مفادات کے لیے نہیں آئے، کسی دنیاوی مقاصد کے لیے نہیں آئے، بلکہ قرآن کی دعوت پر، اللہ کی دعوت پر لبیک کہہ کر آئے ہیں. اور یہ ہم سب سے تقاضا رکھتے ہیں، اور وہ تقاضا یہ نہیں ہے کہ صرف جذبات اظہار کر کے ختم کر دیں. آپ جس جگہ پہ اکٹھے ہیں یہی وہ جگہ ہے جہاں پر آپ نے ندا بلند کرنی ہے مظلوم کے لیے، چونکہ آپ ظالم ستمگر، اس دور کے سب سے بڑے ظالم، سب سے بڑے ستمگر اور سب سے بڑے طاغوت اعظم اور شیطان بزرگ کے آشیانے کے ساتھ آپ جمع ہوئے ہیں، سامنے جمع ہوئے ہیں، اور وہ سن رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں کہ انہوں نے اپنے گمان کے مطابق اسرائیل کو، صہیونیوں کو تحفظ دے کر اور انہیں مسلمانوں کے قتل عام کے لیے کھلا چھوڑ دیا ہے، اور مسلمان بے غیرتی دکھا کر خاموش بیٹھے رہیں گے. آپ کے پالتو حکمران اور آپ کے ننگے سیاستدان جنہیں آپ نے گندا اور ننگا کر دیا ہے، وہ اس قابل نہیں ہے کہ غزہ کے لیے، اقصا کے لیے، فلسطین کے لیے اور مظلوم کے لیے آواز اٹھا سکیں، چونکہ کوئی فاسد انسان کبھی بھی حق کے لیے آواز نہیں اٹھا سکتا، کوئی ظالم کا پالتو ظلم کے خلاف آواز نہیں اٹھا سکتا. یہ کون آواز اٹھائے گا کہ جس کے ایک تو نطفہ حرام کا نہیں ہے اور دوسرا لقمہ حرام کا نہیں ہے، جن کے نطفے حرام کے ہیں اور جن کے لقمے حرام کے تم نے بنا دیے ہیں، وہ کسی ظلم پر نہیں بولتے بلکہ سر جھکا کے رہتے ہیں. عزیزان، یہی جگہ ہے اپنا پیغام دینے کے لیے علماء پاکستان کو، سیاستدانوں کو، حکمرانوں
اور تنظیموں کو سب کو یہ ملت کا پیغام ہے یہ ان جوانوں کا پیغام ہے جو آج انہوں نے ظالموں کے اس دالان میں بیٹھ کر ان کو مخاطب کر کے بتا دیا ہے کہ تم اگر آتے ہو فلسطین میں تل ابیب میں اور ظالم نتنیاہو کو گلے لگا کر اور تم اسے کہتے ہو تمہیں ہارنے نہیں دیں گے ہم تمہیں جتوانے کے لیے آئے ہیں اور کہتا ہے کہ میں آ کر تیرا ساتھ دوں گا اور خبردار کوئی بھی اسرائیل میں بیرونی مداخلت نہیں ہونی چاہیے اگر تم نتنیاہو کے ساتھ تل ابیب میں کھڑے ہو اور اپنا شیطانی اسلحہ عرب ملکوں کے ڈپو سے نکال کر اسے دے رہے ہو تو یہ سارا اللہ کا لشکر موجود ہے اور پوری دنیا میں موجود ہے صرف راولپنڈی اسلام آباد نہیں پورا پاکستان 25 کروڑ اپنے مظلوم فلسطینی بھائیوں غزہ والوں کے ساتھ ہے یہ اجتماع یہ بتانے نہیں آیا کہ مظلوموں کے لیے ہمیں دوائیں بھیجنی ہیں کمبل بھیجنے ہیں فاتحہ پڑھنی ہے افسوس کرنا ہے بلکہ یہ اس لیے آئے ہیں سروں پہ پٹیاں باندھ کر ہماری مائیں بہنیں موجود ہیں ان کی گود میں چھوٹے چھوٹے بچے موجود ہیں اس لیے نہیں آئے کہ ہم یہاں نعرے لگا کے گھروں کو چلے جائیں گے بلکہ سراج صاحب ان کی جماعت اور دیگر قائدین سے یہ تقاضا کرنے آئے ہیں کہ ہمیں بھی غزہ پہنچانے کا اہتمام کیا جائے اور ہمیں ہم اپنے گھروں میں بیٹھ کر اپنے موبائلوں میں اپنی ٹی وی اسٹیشن پر ٹی وی چینل کے اوپر اپنے مظلوم چھوٹے چھوٹے بچوں کو قتل ہوتا دیکھ نہیں سکتے ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہ لوگ جیسے کربلا جب برپا ہوئی تھی وہ کوفہ میں بیٹھے رہے خدایا اس غزہ کی کربلا میں ہمیں کوفی نہ بنانا ہمیں ان 72 شہیدوں میں سے بنانا ہمیں ان آج کا حماس کون ہے وہی کل کا وہ علمدار عباس کی طرح کردار ادا کرنے والا وفادار لشکر ہے جو میدان میں کھڑا ہے اور یہ سن لو ہمیں اہل بیت نے ہمیں امام صادق نے یہ پیغام دیا ہے جس سرزمین پہ ظلم ہو وہ کربلا ہو جائے گی جس دن ستم ہو وہ عاشورہ ہو جائے گا کل ارض کربلا کل یوم عاشورہ آج کا عاشورہ غزہ و فلسطین ہے آج کی کربلا غزہ و فلسطین ہے اور یہ لشکر حسینی ہے ہم یزید کے اس دالان میں کھڑے ہو کر تمہیں کہہ رہے ہیں شہادت سے پہلے یہ خطاب کر کے کہا تھا تم میری گردن جھکانا چاہتے ہو اور مجھے تلوار اور موت سے ڈرانا چاہتے ہو مجھے عزت اور ذلت کے دوراہے پر تم کھڑا کر کے مجھے دھمکی موت کی دے کر یہ چاہتے ہو کہ میں گردن جھکا دوں جبکہ میری ماں نے جو مجھے دودھ پلایا ہے وہ مجھے جھکنے نہیں دیتا میرے نانا نے جو مجھے دین سکھایا ہے وہ مجھے جھکنے نہیں دیتا اور میرے بابا جو میری تربیت کی ہے وہ مجھے جھکنے نہیں دیتی امام نے فرمایا میں ذلت کے سامنے ہرگز نہیں جھکوں گا اور فرمایا ہیہات من الذلۃ یزیدی لشکر کے مقابلے میں یہ ساری حسینیت اکٹھی ہے
یہ سب حسینیت اکٹھی ہے انشاءاللہ سراج صاحب نے جو عہد کیا اور عزم کیا ہے اور پاکستان کے شہر شہر میں اور قریا قریا میں جا کر جو یہ فلسطینی مظلوموں کے ساتھ استغاثہ ان کا جواب دے رہے ہیں آج فلسطین سے وہ آواز آ رہی ہے جو کل کربلا سے آئی کوئی کربلا نہیں پہنچا امام حسین نے فرمایا تھا حل من ناصرن ینصرنا کوفی وہاں نمازیں پڑھتے رہے مدد تو نہیں ہے اسی طرح پاکستان کوفہ نہیں ہے بلکہ امام حسین کی اقتداء میں غزہ کے مظلوموں کے حل من ناصر کے جواب میں سب مل کر کہہ رہے ہیں لبیک یا غزہ اس میں بیویاں بھی ہیں اس میں بیٹیاں بھی ہیں اس میں مائیں بھی ہیں اس میں خواتین بھی ہیں اس میں جوان بھی ہیں اس میں بوڑھے بھی ہیں یہ سب مل کر یہ ندا استغاثہ کا جواب دے رہے ہیں فلسطین کی ندا سن لی ہم نے فلسطین کی فریاد و پکار سن لی اور یہ جواب دینے کے لیے ظالم کے اس دالان میں بیٹھ کر یہ کہہ رہے ہیں لبیک یا اقصی کے استغاثہ پر اور ان کی پکار پر جو خاموش بیٹھا ہوا ہے رسول اللہ پہلے اس کے بارے میں فتویٰ دے گئے ہیں آج کا مولوی آج کا مفتی فتویٰ نہ دے رسول اللہ کا فتویٰ موجود ہے اللہ کا فتویٰ موجود ہے کہ جو بھی من اصبح ولم يهتم بامور المسلمین فليس بمسلم مسلمان ہونے کا ثبوت یہ ہے کہ آج غزہ کے لیے آواز اٹھاؤ فلسطین کے لیے آواز اٹھاؤ اور اقصی کے لیے آواز اٹھاؤ اور تم نے جو جنگ غزہ میں شروع کی ہے اور پھر غزہ کا محاصرہ کر کے مصر کو اپنے ساتھ ملا کر اردن کو اپنے ساتھ ملا کر او آئی سی کو اپنے ساتھ ملا کر تمام غلاموں کو اپنے ساتھ ملا کر اور انہیں پابندی لگا دی کہ خبردار اقصی کی غزہ کی مدد نہ کرنا اور تم یہ سمجھتے ہو کہ یہ جنگ غزہ میں چھیڑی ہے غزہ میں ختم ہوگی نہیں نہیں ایسے نہیں ہوگا یہ جنگ تم نے شروع کی ہے ہم ختم کریں گے یہ غزہ میں شروع ہوئی ہے گلی گلی لڑی جائے گی وہ شعار وہ آواز اس شیطان تک پہنچائے یہ اصل مجرم ہے یہ ہر جرم کا شریک ہے افغانستان میں جو جرم ہوا اس میں یہ مجرم امریکہ شریک ہے عراق میں جو جرم ہوا اس کا یہ مجرم ہے اصلی اور فلسطین میں جو جرم ہے اس کا یہ اصلی مجرم ہے کشمیر کے جرم کا یہ اصلی مجرم ہے اور دوسرا مجرم اس ایمبیسی روڈ پر آپ بیٹھے ہو دوسرا مجرم بھی اسی جگہ اپنا اشیانہ بنا کے بیٹھا ہے اور وہ مکار برطانیہ ہے یہ دونوں اس صہیونی دشمن اور صہیونی خونخوار درندے کے ساتھ شریک مجرم ہیں ان کو مذمت نہیں کرنی مذمت ہم نے مسلمان حکمرانوں کی کرنی ہے مذمت خاموش لوگوں کی کرنی ہے لیکن مجرموں کو سزا دینی ہے اور سزا دینے کے لیے اللہ نے کیا انتظام کیا ہے جیسا خیبر میں تمہیں حیدر کے ہاتھوں تمہیں سزا دی اسی طرح سے آج لشکر حیدر نے تمہیں سزا دینی ہے خیبر خیبر یا سیف آواز آپ کی ہر جگہ پہنچ گئی ہے ضروری نہیں میں اس کی ترجمانی کروں آپ نے اپنے حضور سے یہاں آ کر یہ جوش و جذبہ دکھا کر سب کو اپنے قائدین کو بھی
پیغام پہنچا دیا کہ ہمیں یہی پر مصروف نہ رکھو، ہمیں قراردادوں میں اور مذمتوں میں اور سیمیناروں میں اور کنفرنسوں میں مشغول نہ رکھو، چونکہ روزانہ 1000 ہمارے بھائی قتل عام ہو رہے ہیں، ہم کب تک انتظار کرتے رہیں گے، ہم کب تک بیٹھے رہیں گے؟ ہمارے لیے یہ قائدین وہ اہتمام کریں، ہم اپنے بھائیوں کے ساتھ یا انہی کی طرح مر جائیں شہید ہو جائیں، یا پھر سرفراز ہو کر اقصا میں ان کے ساتھ جا کر نماز شکر ادا کریں. انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی ان ظالمین کو ظلم سمیت نیست و نابود فرمائے، اور ان مظلوموں کی خدا مدد فرمائے، اور حماس اور مجاہدین کو اللہ تبارک و تعالی کامیابی عطا فرمائے، اور ملت پاکستان کو غیرت حمیت بیداری و شعور عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.